الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة او كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم پیاری ماں بہنوں, اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دین کی نسبت پر یہاں جمع فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو دین کی نسبت پر جمع ہونا یہ اللہ کو بہت محبوب ہے. ہمارا جمع ہونا کبھی اپنے محلے میں ہوتا ہے, رشتہ داروں میں ہوتا ہے, کبھی ہمارے گھروں میں ہوتا ہے, لیکن اس جمع ہونے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی وعدہ نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وعدہ جو ہیں وہ دین کی بنیاد پر جمع ہونے پر ہیں کہ ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دین آ جائے, اللہ تعالیٰ کی محبت آ جائے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے محبوب طریقے ہماری زندگی میں آ جائے. یہ ہمارے کام کی بنیاد ہے, اس سے ہمارا جمع ہونا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت میں جمع ہونا اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں جدا ہونا یہ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے کہ میرے بندے اور میری بندی اللہ کی محبت میں جمع ہوئی اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں جدا ہوئی. اس لیے اللہ تعالیٰ کی محبت پر جمع ہونے پر اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا میری محبت ان مردوں پر واجب ہو گئی اور ان مستورات پر واجب ہو گئی جن کی آپس کی ملاقات صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے. وجبت محبتی للمتزاورین فیہ, وجبت محبتی للمتجالسین فیہ, کہ میری محبت واجب ہو چکی جن کا آپس کے اندر بیٹھنا, جن کا آپس میں ملنا, جن کا آپس میں ملاقات کرنا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہوتا ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت دل میں بٹھانا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی محبت دل میں بٹھانا اور ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا یقین دل میں بٹھانا اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے زندگی میں بٹھانا یہ ہمارے کام کی بنیاد ہے. جس طریقے پر مردوں پر دین کی ذمہ داری ہے, اس طریقے پر مستورات کے اندر بھی دین کی ذمہ داری ہے. اگر ہماری زندگی میں دینداری ہوگی, اگر ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہوگی اور ہمارے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی عظمت ہوگی اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کے طریقوں کی عظمت ہوگی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل کو چمکدار بنائے گا, اللہ پاک ہمارے دل کو نورانی بنائے گا. اور میری مائیں میری بہنیں, جب دل نورانی بن جاتا ہے, دل نورانی, تو ہمارا دیکھنا بھی نورانی بن جاتا ہے, ہماری زبان کے بول بھی نورانی بن جاتے ہیں, ہمارا کانوں کا سننا بھی نورانی بن جاتا ہے, ہمارا ہاتھوں کا پکڑنا بھی نورانی بن جاتا ہے اور ہمارا پیروں کا چلنا بھی نورانی بن جاتا ہے جب دل نورانی بن جاتا ہے. اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع کے سامنے اور صحابیات کے مجمع کے سامنے اتنا آخرت کو بیان کیا, اتنا آخرت کو بیان کیا اور اتنا اللہ کی محبت کو بولا, اتنا اللہ کی محبت کو بولا کہ صحابہ کرام کی عورتوں کے دل کی رگ رگ میں اللہ کی محبت آ چکی تھی اور صحابہ کے دلوں کی رگ رگ میں اللہ کی محبت آ چکی تھی. جب اللہ کی محبت جب دل میں آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے, نماز کا پڑھنا آسان ہو جاتا ہے, قرآن کی تلاوت کرنا آسان ہو جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا آسان ہو جاتا ہے, زندگی کا رخ ہمارا بدل جاتا ہے. آج میری محترم پیاری ماں بہنوں, آج گناہ کرتے کرتے ہمارے دلوں کا رخ دنیا کی طرف ہو چکا ہے, دنیا کی محبت کی طرف ہو چکا ہے, دنیا کے ٹھکروں کی طرف ہو چکا ہے. محنت کر کے اپنے دلوں کا رخ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بنانا کہ ہمارے دلوں میں ایک اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جاوے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہو جاوے, یہ مقصود ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں سے یہ چاہتے ہیں. اس لیے اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, کہ جو بھی بندہ نیک عمل کرے گا, چاہے نیک عمل کرنے والا مرد ہو, چاہے نیک عمل کرنے والی چاہے عورت ہو, بشرط کہ ایمان والی ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے
کہ ان کی زندگی میں نیک عمل ہیں، ان کی زندگی نمازوں کی پابند ہیں، ان کی زندگی قرآن کی تلاوت کی پابند ہیں، اور ان کی زندگی اللہ کے ذکر کی پابند ہیں، ان کے گھروں میں ایمانی مذاکرے ہیں، ان کے گھروں میں سنتوں کے مذاکرے ہیں، ان کے گھروں میں شریعت کے مذاکرے ہیں، ان کے گھروں میں قرآن کریم کی تلاوت کے مذاکرے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سنت کی برکت سے اور اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے کی برکت سے اللہ جو ہماری زندگی کو بنائے گا، اللہ ہماری زندگی کو خوشگوار بنائے گا۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، اللہ تعالیٰ نے نیک اعمال کی بنیاد پر اللہ نے زندگیوں کو اچھا بنانے کا وعدہ کیا ہے، ہماری زندگیاں خوشگوار بنے گی۔ اللہ تعالیٰ میاں اور بیوی کے درمیان محبت ڈالے گا، اللہ اپنے بچوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے گا۔ آج ہمارے گھر میں جو جھگڑے ہو رہے ہیں کہ میاں بیوی سے جھگڑ رہا ہے، اور بیوی جو میاں سے جھگڑ رہی ہیں، اور ہماری جوان اولاد جو نافرمان بنتی جا رہی ہیں کہ بیٹی ماں کو سامنے بول رہی ہیں، جوان لڑکے باپ کے سامنے ہو رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہمارے گھر سے دین ختم ہو چکا ہے۔ جب ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو بچوں کی زندگی میں دین آتا ہے، اور جب بیوی کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو بیوی کے راستے شوہر کی زندگی میں دین آتا ہے، اور جب بچے کی زندگی میں دین ہوتا ہے بہن کی زندگی میں تو اس کے بھائی کی زندگی میں دین آتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کو ذریعہ بنایا زندگی میں دین کے لانے کا، جو سب سے پہلے اپنی زندگی کو دینداری والی بناوے، اپنے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو بٹھاوے، اور اپنے دل میں اللہ تعالیٰ کے احکام کی عظمت اپنے دل میں بٹھاوے، اللہ تعالیٰ کا حکم زندگی میں نہ ٹوٹے۔ میرا سونا آگے پیچھے ہو سکتا ہے، میرا گھر کا پکانا آگے پیچھے ہو سکتا ہے، میرے گھر کی ضرورتیں آگے پیچھے ہو سکتی ہیں، میں کپڑے سادے پہن سکتے ہو، لیکن زندگی میں کبھی اللہ کا حکم نہ ٹوٹے۔ میری مائیں میری بہنیں، یہ اس وقت ہوتا ہے جب کہ ہماری زندگی میں ایمان ہوتا ہے، ہماری زندگی میں اللہ کی ذات پر یقین ہوتا ہے، اور ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہوتی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی جب محبت جب دل میں پیدا ہو جاتی ہے تو اللہ کے حکموں پر چلنا میرے اور آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع کے سامنے اور صحابیات کے مجمع کے سامنے اللہ سے ہونے کو اتنا بولا، اور ان کے دلوں پر توحید کو اتنا بولا اتنا بولا کہ صحابہ کے مجمع نے اللہ سے ہونے کو لے لیا۔ صحابہ کا مردوں کا مجمع اور صحابہ کا عورتوں کا مجمع براہ راست اللہ تبارک و تعالیٰ سے نمازوں کے ذریعے اپنے مسئلے حل کرواتا تھا۔ یہ کس سے ہوتا تھا؟ کہ مسائل نماز سے حل اس لیے ہوتے تھے کہ ان کا تعلق اللہ سے مضبوط تھا۔ آج میری محترم پیاری بہنوں، آج فتنوں کا دور ہے، آج جگہ جگہ فتنے ہیں، جگہ جگہ خون ہی خون ہے، اور جگہ جگہ گالی ہی گالی ہے، فتنوں کا زمانہ ہے، اور یہ قیامت کی علامت ہے۔ میرے نبی نے فرمایا نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو، بادرو بالاعمال الصالحہ، کہ نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو۔ اتنے فتنے دنیا میں آ رہے ہیں، تکور فتن ان کا قطع اللیل المظلم، اس طریقے پر دنیا میں فتنے آ رہے ہیں جس طریقے پر اندھیرے رات کے ٹکڑوں کی طرح، کہ مغرب کی نماز کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر اور اندھیرے بڑھ جاتے ہیں، پھر پوری رات اندھیری بن جاتی ہے۔ اس طریقے پر آج دنیا میں انسانوں کے دلوں پر فتنے آ رہے ہیں۔ فتنے آنے کی وجہ سے انسانوں کا دل آج اللہ سے کٹ چکا ہے، اللہ کے نبی کے طریقوں سے کٹ چکا ہے، اس کے دل میں دنیا کی محبت آ چکی، اور دنیا کے سارے طریقوں کی محبت اس کے دل میں آ چکی۔ آج ہمارے گھروں میں عیسائیوں کے طریقے آ چکے، ہمارے گھروں میں یہودیت کے طریقے آ چکے ہیں، کہ فتنے ہمارے دلوں پر اتر چکے۔ آج میری اور آپ کی پسند اللہ کے نبی کی پسند نہیں ہے، آج میری اور آپ کی پسند اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند نہیں ہے، بلکہ جو چیز یہودی پسند کرتے ہیں آج ہمارے بچے وہی چیزوں کو پسند کرتے ہیں، عیسائی جن چیزوں کو پسند کرتے ہیں آج ہماری جوان لڑکیاں انہی چیزوں کو پسند کرتی ہیں۔ سمجھو فتنے ہمارے گھروں میں اتر چکے ہیں۔ اسے میرے نبی نے فرمایا تکون فتن ان کا قطع اللیل المظلم، اندھیرے رات کے ٹکڑوں کی طرح آج فتنے زمینوں پر آتے ہیں، کہ انسان صبح کے وقت مسلم ہوگا، شام کے وقت کافر ہوگا، شام کے وقت مومن ہوگا، اور صبح کے وقت کافر ہوگا، کہ انسان صبح کے وقت ایمان کی حالت میں ہوگا چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، لیکن ایسے گناہ کے کام کرے گا یا ایسے گناہ کے کام کرے گی کہ شام ہوتے ہوتے اس کے دل سے ایمان نکل چکا ہوگا، کہ رات کے وقت تو مومن ہوگی لیکن رات کو ایسے کالے کام کرے گی اور ایسے گناہوں کے کام گھروں میں ہوں گے کہ ہماری بچیاں میوزک سنے گی اور ہماری بچیاں گیم کھیلے گی، اور ہمارے گھروں میں نیٹ پر نامعلوم کیا کیا تصویریں ہمارے گھروں میں جب آ جائے گی تو انسان جب صبح میں اٹھے گا اللہ اس کے دل سے ایمان کو سلب کر لے گا۔
آج کا ماحول عیسائی ماحول ہے، اسے محنت کر کے اپنی زندگیوں کو بنانا، اپنی زندگی کو اسی قیمتی بناؤ کہ اللہ کو ہماری زندگی پسند آ جائے، اللہ تعالیٰ کو ہمارا بڑھاپا پسند آ جائے، اللہ تعالیٰ کو ہماری جوانی پسند آ جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے سامنے یہ کہیں میرے بندوں کی زندگی تو دیکھو کہ میری محبت میں راتوں کو روتے ہیں، میری محبت میں نماز کی پابندی کرتے ہیں، ایک عورت کبھی زندگی میں نماز نہیں چھوڑتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ کی عورتوں کے سامنے پردے کے فضائل، نماز کے فضائل، قرآن کی تلاوت کے فضائل، تعلیم کے حلقوں کے فضائل، اللہ کے ذکر کے فضائل اتنے سنا اتنے سنائے کہ مدینہ کی تمام صحابہ کی عورتیں آخرت والی بن گئی تھیں۔ ان کا دیکھنا آخرت تھا، ان کے زبان کے بول آخرت تھے، ان کا راتوں کا رونا آخرت تھا، صرف موت کی فکر تھی ہمارا مرنے کے بعد کیا ہوگا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رمضان کا چاند ہوا، آپ نے رمضان کا چاند دیکھا، آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ سے پوچھا بیٹی فاطمہ کیا تم نے رمضان کا چاند دیکھا؟ حضرت فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ آپ نے دوسری مرتبہ پوچھا بیٹی فاطمہ کیا تم نے رمضان کا چاند دیکھا؟ رمضان کا چاند کا دیکھنا سنت ہے اور دنیا کا ہر ایک انسان رمضان کے چاند کو دیکھتا ہے، بیٹی فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب تیسری مرتبہ پوچھا تو بیٹی فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں رمضان کے چاند کو کیسے دیکھ سکتی ہوں کہ رمضان کا چاند تو ہر مسلمان دیکھتا ہے، نامعلوم کتنے غیر محرم انسانوں کی نظریں چاند پر پڑی ہوگی جن سے میرا پردہ کرنا ضروری ہے، تو میں نہیں چاہتی کہ جس چاند پر غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہو وہاں محمد رسول اللہ کی بیٹی کی نظر پڑے۔ کیا زندگی میری محترم ماویر و پردہ تھا، اللہ کے حکم کی کتنی عظمت تھی، اللہ کے نبی کے طریقے کی کتنی عظمت تھی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اور آپ کی بیوی خدیجہ نے اپنی بیٹی کی کیسی تربیت فرمائی تھی کہ چاند کو دیکھنا گوارا نہیں کرتی۔ آج ہماری بیٹیاں بازاروں میں چل لگی ہیں، آج ہماری گھر کی عورتیں بازاروں میں چل لگی ہیں۔ میری ماں بہنوں، جب ایک لڑکی اور جب ایک عورت بازار میں بے پردگی کے ساتھ چلتی ہیں اور اپنے پیروں کا پازی کی چھن چھن کی آواز جب بازاروں میں جاتی ہیں، بازار کی ایک ایک چیز اللہ کے سامنے کہتی ہے اللہ اگر تیرا حکم ہو تو میں ان کو نگل جاؤں، آسمان کی فرشتے بھی روتے ہیں، زمین کے ٹکڑے بھی روتے ہیں، اور میری محترم پیاری ماں بہنوں دنیا کی ہر مخلوق اس عورت کی بے حیائی پر روتا ہے۔ ہاں، زندگی سے پردہ نکل چکا، کیوں؟ اللہ کی محبت دلوں سے نکل چکی تو اللہ تعالیٰ کے احکام ہم پر بوجھ پڑنے لگے، پردہ کرنا بوجھ ہو گیا، نماز پڑھنا بوجھ ہو گیا۔ میرے نبی کی بیٹی فاطمہ ہے، علماء نے لکھا ہے کل قیامت کے میدان کے اندر اعلان ہوگا، اے انبیاء کی جماعت، جب ہر ایک کو پل صراط پر سے گزرنے کی باری آئے گی، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، ہر ایک کو پل صراط کے اوپر سے گزرنا ہے، مردوں کو بھی گزرنا ہے، عورتوں کو بھی گزرنا ہے۔ اللہ نے پل صراط کو جہنم کے اوپر بچھایا ہے، پل صراط تلوار سے زیادہ تیز ہے اور بال سے زیادہ باریک ہے، اتنا قیمتی راستہ، اس راستے پر ہر ایک کو گزرنا ہے، چاہے مرد ہو اس کو بھی گزرنا پڑے گا، عورت ہو اس کو بھی گزرنا پڑے گا۔ جب حضرت فاطمہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی لڑکی اور آپ کی بیٹی فاطمہ کی جب باری گزرنے کی آئے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوگا ان کے اکرام میں، اے نبیوں کی جماعت اور اے صحابہ کی جماعت اور اے علماء کی جماعت، اپنی اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو، آج فاطمہ بنت محمد پل صراط کے اوپر سے گزرنے والی ہے۔ اللہ آخرت میں حضرت فاطمہ کا اکرام کرے گا، یہ زندگیاں بنائی اللہ کے نبی نے اپنی بیٹیوں کی۔ میری محترم پیاری ماں بہنوں، خالی بچوں کو اسکول نہیں بھیجنا بلکہ بچوں کی بہترین تربیت کرو، سب سے بڑا مدرسہ ماں کا مدرسہ ہے، جب ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو ماں اپنی بیٹوں کی صحیح تربیت کرتی ہے۔ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ کے علیہ کتنے بڑے ہمارے بزرگوں میں شمار ہیں اور اولیاؤں کے سردار ہیں، کتنے بڑے ولی بنے ہیں کہ باپ کا تو انتقال ہو چکا ہے لیکن ماں کی زندگی میں تقویٰ تھا، ماں کی زندگی کے اندر پاکدامنی تھی، اور ماں راتوں کو رونے والی تھی اور ماں حلال کمانے والی تھی، بیٹے کی کیسی تربیت پروائی۔ اپنے بیٹے کو جب بھیجا مدرسے میں پڑھنے کے لیے، حالانکہ ماں کا اکیلا لڑکا ہے، ماں تو یہ چاہتی میرا بیٹا کماتا اور کما کر مجھے روٹی کھلاتا، کما کر مجھے کھانا کھلاتا، لیکن میری ماں بہنوں، ان ماؤں نے اپنے بیٹوں کو دکانوں پر نہیں لگایا، ان ماؤں نے اپنے بیٹوں کو کاروبار پر نہیں لگایا، بلکہ ان ماؤں نے اپنے بیٹوں کو اللہ تعالیٰ کی پہچان پر لگایا کہ جب میرا بیٹا اللہ کو پہچانے گا تو ماں کو بھی پہچانے گا، جب اللہ کو پہچانے گا تو باپ کو بھی پہچانے گا، جب اللہ کو پہچانے گا تو بھائی کے حقوق بھی جانے گا۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی ماں نے جب امام شافعی کو پڑھایا ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ 14 برس کے لڑکے ہیں، اس وقت اتنے بڑے امام بن چکے تھے کہ لاکھوں کا مجمع ان کے سامنے حدیث پڑھتا تھا۔
اور ماں نے بڑی مزدوری کر کے اور ماں نے بڑی محنت کر کے بیٹے امام شافعی کو امام شافعی بنایا تھا اور بغداد کے مدرسے میں پڑھنے بھیجا تھا. جب رات کا وقت ہوتا تھا, جب پڑھ کر گھر پر واپس آئے, جب رات کا وقت ہوتا تھا تو ماں تو بڑی ہو چکی تھی, رات کو اپنی ماں کے پیروں کو دباتے تھے اور اپنے ماں کے پیروں کو چومتے تھے اور اپنے ماں کے پیروں کو چاٹتے تھے. بوڑھی ماں فرماتی, بیٹا امام شافعی تو میرے پیروں کو چومتا ہے, تو عرب کا امام ہے, تو عجم کا امام ہے, عرب تیرا غلام, عجم تیرا غلام, تو بڑے بڑے علماء کا سردار ہے, تو میرے پیروں کو چومتا ہے. تو کیا فرماتی امام شافعی, فرماتے ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چومتا, میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں, میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا, میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں کہ مجھے میرے نبی نے سکھایا کہ ماں کے پیروں کے نیچے تو جنت ہے. یہ کس نے بتایا؟ جب اللہ تعالیٰ کا علم زندگی میں آیا, اللہ کی معرفت زندگی میں آئی, تو ماں کا حق بھی جانا, باپ کا حق بھی جانا. اسکولوں میں ماں باپ کے حقوق نہیں پڑھائے جاتے اور کالجوں میں ماں باپ کے حقوق نہیں پڑھا جاتے. کالجوں میں دنیا کمانے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے, وہاں تو بے حیائی کی باتیں ہوتی ہیں. میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنے بچوں کو اسکول نہ پڑھاوے, اپنے بچوں کو اسکول پڑھاوے, اسکول کی چیز ضرورت کی ہے, لیکن مقصد زندگی میں دین ہے. اگر ہمارے بچے کی زندگی میں دن نہیں ہے اور ہمارا بچہ ڈاکٹر بنا یا ہمارا بچہ کلیکٹر بنا, ہمارا بچہ آرمی کے اندر آرمی میں لڑنے گیا, تو ہمارا بچے کی زندگی میں دن نہیں ہے, تو وہ بچہ گمراہی کے راستے اختیار کر سکتا ہے. کہ خالی ایجوکیشن بغیر دین کے انسان کو گمراہی کی طرف لے جاتا ہے. اپنے بچوں کو عالم دین بناؤ, اپنے بچوں کو حافظ قرآن بناؤ, کہ ماں جب اس کو قبر میں اس کی قبر کو جب جنت کا باغ بنانا ہے تو ماں کی ذمہ داری ہے اپنے بچے کو عالم دین بناوے, اپنے بچے کو حافظ قرآن بناوے اور اپنے بچے کو دین کا داعی بناوے. یہ ماں کی ذمہ داری ہے. کہ انتقال کے بعد کیا ہوگا, ماں کا تو انتقال ہو جاوے گا. اگر بیٹا دیندار ہے تو ماں کے موت کے بعد بیٹا ماں کو یاد کرے گا. اگر تم نے بیٹے کو دنیا دار بنایا اور بیٹے کو اللہ کے دین کا داعی نہیں بنایا اور اس کو مدرسے میں پڑھنے نہیں بھیجا, تو بعد میں ماں کے انتقال کے بعد بیٹا دنیا دار بنے گا, کبھی بھی ماں اور باپ کو کبھی یاد نہیں کرے گا. ارے میں کیا کہوں, قبرستان کے پاس سے اپنا بیٹا گزرے گا, موبائل پر اس کے ہاتھ میں ہوگا, بائک پر سوار ہو کر وہاں سے گزرے گا, اس کو پتا ہے اس قبرستان کے اندر میری ماں ہے, جس ماں نے مجھے پالا, جس ماں نے مجھے دودھ پلایا, جس ماں نے مجھے بڑا کیا اور ماں نے میرے پیچھے کتنی بڑی قربانیاں دی, سب اس کو پتا ہے. لیکن اس کے موبائل اور اس کی بائکیں اور دنیا کی محبت کبھی اس کو فاتحہ پڑھانے کی بھی توفیق نہیں دے گی. میرے محترم ماں بہنوں, یہاں تمہارے نواب گڑھ کے علاقے میں اور یہ سہارنپور کا جو علاقہ ہے, یہ جو اترانچل کا جو علاقہ ہے, اس علاقے کے اندر سب سے بڑی کمزوری علماء نہیں ہے, سب سے بڑی کمزوری حفاظ نہیں ہے, سب سے بڑی کمزوری دین کی محنت صحیح طریقے پر نہیں ہو رہی. بازاروں میں عورتیں بنداس چل رہی ہیں. کتنی بڑی ظلمت ہے, کتنی بڑی تاریکی ہے, اور یہ کتنی بڑی محرومی کی بات ہے, اور کتنی بڑی بے دینی ہے. اپنے گھروں میں پردہ لاؤ, اپنی آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو. زندگی جب حضور والی بنے گی, جب زندگی حضرت فاطمہ والی بنے گی, میرا اور آپ کا نمونہ یورپ کی عورتیں نہیں ہیں, میرے اور آپ کے لیے آئیڈل یورپ کا کلچر نہیں ہے, میرے اور آپ کے لیے آئیڈل مدینہ منورہ کا ماحول ہے. کہ مدینہ منورہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بیٹیوں نے زندگی کیسے گزاری. سیدنا عبد القادر جیلانی کی ماں اپنے بیٹے کو دین سکھا رہی ہے, بیٹا بغداد پڑھنے جاؤ, اور کہتے ماں کہتے بیٹا کبھی زندگی میں نماز مت چھوڑنا, بیٹا کبھی زندگی میں کسی کو تکلیف مت پہنچانا, بیٹا زندگی میں کبھی گالی مت بولنا, بیٹا زندگی میں کبھی جھوٹ مت بولنا, ہمیشہ سچ بولنا, جان جاؤ تو جان دے دینا, لیکن کبھی دنیا کی بنیاد پر کبھی زندگی میں جھوٹ مت بولنا. یہ ماں اپنے بیٹے کی تربیت کر رہی ہے. آج تو ہمارا بچہ گھر آتے ہی گیم کھیلتا ہے, ماں بھی موبائل کھیل رہی ہے, بیٹا بھی موبائل کھیل رہا ہے, باپ بھی موبائل کھیل رہا ہے. ارے تمہیں پتا بھی ہے تمہارا چھوٹا سا بیٹا جن غلط تصویروں کو اپنے آنکھوں سے دیکھتا ہے, بڑا ہوگا تمہارا بچہ اس ساری تصویریں اس کے ذہن کے اندر اترتی جا رہی ہے, اور وہ آدمی اللہ سے محروم ہو رہا ہے, قرآن کی دولت سے محروم ہو رہا ہے. جب بچپن میں ایسی چیزوں کو دیکھنا شروع ہو جاوے گی, آج اس کو پتا نہیں ہے, کل اس کو سب کچھ پتا چل جائے گا. ماں تو اپنے بیٹے کو قرآن سکھاوے اور ماں تو اپنے بیٹوں کی صحیح تربیت کرے. علامہ عمر صاحب پانمپی رحمۃ اللہ علیہ
کتنے بڑے عالم دین بنے کہ پورے عالم میں اللہ نے ان کو پورے عالم کے ہزاروں انسانوں کو اللہ نے ان کی زندگی کے بدلنے کا ذریعہ بنایا. ہمارے پالمپور کے علاقے کے تھے, ان کی ماں تھی, ان کے ابا کا انتقال ہو چکا تھا, تو ہمارا عمر صاحب پالمپور فرماتے تھے, رائے ون کے بڑے بڑے اجتماع میں کہتے تھے کہ میری ماں رات کو مجھے گھر پر عشاء کے بعد بٹھاتی اور گھر میں چھوٹی سی بتی ہوتی, بتی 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 کو جلا کر ماں کہتی, ماں آج تم نے مدرسے میں جو پڑھا ہے مجھے سناؤ. اپنے بچوں کو جب تو پڑھنے بھیجو گی نا تو بچہ گھر آ کر اللہ کا نام سنائے گا, نبی کی زندگی سکھائے گا. ماں اپنے بیٹے کو پوچھتی, بیٹا آج تم موسیٰ علیہ السلام کا قصہ مجھے سناؤ. اجب موسیٰ اللہ کے نبی کیسے تھے. یوں کر کے نبیوں کے قصے اور صحابہ کے قصے ماں اپنے بیٹے سے سنتی تھی. کیسی محبت تھی, گھر میں کھانے کے فاقے تھے, کبھی صبح کھانا ہوتا شام کو کھانا نہیں ملتا تھا, لیکن ماں نے اپنے بیٹے کو بیٹے کا ذہن کھانوں کی طرف نہیں ڈالا بلکہ ماں نے اپنے اولاد کا ذہن اللہ کے دین پر ڈالا. ایک مرتبہ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ ماں اپنے بیٹے سے سن رہی تھی, تو ماں نے کہا, بیٹا عمر تو آج تو اکیلا ہے اور میں اکیلی تیری بوڑھی ماں ہوں, آج تم مجھے اکیلے کو سنا رہا ہے. اے میرے پیارے بیٹا عمر, میں اللہ سے دعا کرتی ہوں, ایک وہ دن آئے گا اللہ تجھے عالم دین بنائے گا, اللہ تجھے دین کا داعی بنائے گا کہ لاکھوں کا مجمع تیری بات کو سن رہا ہوگا. مانا عمر صاحب پالمپور رحمۃ اللہ علیہ رائے ون کے پاکستان کے اجتماع میں رو رو کر فرماتے کہ مجھے اس قصے کہنے کی ہمت نہیں ہوتی, لیکن کیا کروں, میری ماں کی تربیت مجھے یاد کرنے پر مجبور کرتی ہے کہ میری ماں کا جملہ تھا, بیٹا عمر آج تو سنانے والا اکیلا ہے, میں سننے والی اکیلی ہوں, لیکن تیری ماں کی دعا ہے کہ جب تو بڑا ہوگا لاکھوں کا مجمع تیری بات کو سن رہا ہوگا اور ہزاروں کی زندگیاں تیری بیانوں سے بدلے گی. ہزاروں نوجوان راتوں کو توبہ کریں گے اور ہزاروں راتوں کو ناچنے والے راتوں کو رونے والے بنیں گے. سیدنا عبدالقادر جیلانی پڑھنے جا رہے, ماں نے تربیت کی, بیٹا کبھی زندگی میں جھوٹ مت بولنا. اور ماں نے 40 اشرفیاں یعنی 40 سونے کے سکے, پورے ایک سال کا راشن ماں نے ان کے بغل کے نیچے سی دیا آج دن کے اندر. ارے پورا کا پورا قافلہ جا رہا ہے بغداد, جا رہا ہے علم کو پڑھنے کے لیے, اللہ کی معرفت کو لینے کے لیے, اللہ کے دین کو لینے کے لیے, اللہ کی محبت کو لینے کے لیے پورا قافلہ جا رہا ہے. ڈاکوؤں نے پورے کے پورے قافلے کو لوٹ لیا, پورے قافلے کو لوٹ لیا. تو سیدنا عبدالقادر جیلانی کو بھی پکڑ دیا, کہا بیٹا تمہارا نام کیا؟ کہ میرا نام عبدالقادر ہے. کہ کہاں جاتے ہو؟ کہ بغداد جاتا ہوں. کہ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کو لینے کے لیے, اور اللہ کی معرفت کو لینے کے بعد پورے عالم دین کو پہنچانے کی نیت کی ہے میں نے. چھوٹا سا معصوم بچہ ہے لیکن نیت تو دیکھو. کہا تمہارے پاس کچھ ہیں؟ کہ ہاں میرے پاس 40 اشرفیہ سونے کے سکے ہیں. کہ کہاں ہے؟ اپنے ہاتھ کو اونچا کر کے بتلا دیا کہ میری ماں نے میری بغل کے نیچے سی دیے ہیں. تو اس چور اور ڈاکو نے یوں کہا, عبدالقادر اگر تم مجھے نہ بتاتے تو مجھے پتا نہ چلتا کہ تمہارے پاس پیسے ہے. تو کہا نانا میں ایسا نہیں کر سکتا. میری ماں نے مجھے کہا بیٹا زندگی میں کبھی جھوٹ مت بولنا. دیکھو ماں کی تربیت کا اثر کہاں تک پہنچتا ہے. ڈاکو اس معصوم بچے کو ڈاکو کے سردار کے پاس دیکھا, جہاں بہت سے ڈاکو بیٹھے تھے, اور کہا اس بیٹے کی کہانی سنو. ڈاکو کے سردار نے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ کہ میرا نام عبدالقادر ہے. کہ کہاں جا رہے ہو؟ کہ میں بغداد جا رہا ہوں. کہ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کو لینے کے لیے, اللہ کی محبت کو لینے کے لیے, اور اللہ کے نبی کی سنت زندگی میں لانے کے لیے میں عالم بننے جا رہا ہوں, میں حافظ قرآن بننے جا رہا ہوں, اور بڑا ہونے کے بعد میں پورے عالم دین کی تبلیغ کروں گا. تو ڈاکو کے سردار نے پوچھا تمہارے پاس کچھ ہیں؟ کہ ہاں میرے پاس 40 اشرفیاں ہیں, سونے کے سکے ہیں. پوچھا کہاں ہے؟ تو اپنے ہاتھ کو اونچا کر کے بتایا کہ میری ماں نے میری بغل کے نیچے سی دیے ہیں. تو ڈاکو کے سردار نے کہا بیٹے اگر تم مجھے نہ بتاتے تو ہمیں پتہ نہ چلتا. تو کہا میں کیسے آپ کو نہ بتاؤں؟ میری ماں نے مجھے جھوٹ بولنے سے بچایا ہے کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا. جب یہ بات فرمائی تو ڈاکو کا سردار رونے لگا, اور سارے ڈاکو روئے, اور روتے روتے ان کی داڑھی اتر ہو گئی کہ عبدالقادر تم اتنے چھوٹے ہو کر تم اپنی ماں کی بات کا اتنا لحاظ کرتے ہو. میں اللہ کا بندہ ہو کر میں اللہ کا کھاتا ہوں, اللہ کا پیتا ہوں, آج تک میں نے اللہ کی بات نہیں مانی, آج میں اللہ سے توبہ کرتا ہوں. ایک معصوم بچے کی صحیح تربیت کی وجہ سے اللہ نے کتنے ڈاکو کو ہدایت دی, اور ڈاکو کیا بنے؟ ولیوں کے سردار بنے. جب ماں کی زندگی میں دین ہوگا نا تو ماں کے راستے اولاد کی زندگی میں دین آوے گا. اپنے اولادوں کو دیندار بناؤ, اپنے اولادوں کی جوانی کو پاکیزہ بناؤ, اور اپنے اولاد کو حافظ قرآن بناؤ. یہ مدرسہ ہمارا ہے, اپنے بچوں کو پڑھنے میں جو اللہ کے واسطے کہتا ہوں. اسکول کی فکر مت کرو, اسکول کی فکر مت کرو. میں نے کتنے گریجویٹ انسانوں کو, ڈاکٹروں کو, انجینئروں کو, بی کام کرنے والوں کو اور سی اے کرنے والوں کو رکشہ چلاتے ہوئے دیکھا ہے.
لیکن میں نے کسی مولوی کو بھیک مانگتے نہیں دے گا. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسٹاف ہے. اگر دنیا میں زندگی تنگی میں گزری, اللہ آخرت اچھی بنا دے گا. سارے انبیاء علیہ السلام دنیا میں تنگی زندگی گزار کر گئے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی بھوک کی بنیاد پر کبھی تڑپتے, کبھی داہنی کروٹ بدلتے, کبھی بائیں کروٹ بدلتے, لیکن آپ کو نیند نہیں آتی تھی تو آپ کھڑے ہو جاتے, اور کھڑے ہو جانے کے بعد اپنی چارپائی پر الٹے سو جاتے اور چارپائی کا لکڑا اپنے پیٹ پر رکھتے تاکہ بھوک میں تھوڑی آسانی ہو جاوے. حضرت عائشہ فرماتی میں نبی کی زندگی کو دیکھ کر رو پڑتی کہ اللہ کے نبی آپ کی کیسی زندگی ہے, آپ کو بھوک برداشت نہیں ہوتی, آپ کو کتنے دن کے فاقے ہیں, آپ اللہ سے دعا کیوں کرتے, کیسر و کسرا کے بادشاہ ناز و نعمت کی روز ناز و نعمت کے پلے ہوئے, کتنا قسم قسم کا کھانا کھاتے ہیں. فرمایا عائشہ تم مت رو, میں تو زندگی بھوک کی حالت میں گزار دوں گا, زندگی بھوک کی حالت میں گزار دوں گا کہ میرے سارے بائے پیغمبروں نے بھوک کی حالت میں زندگی گزاری. اور اپنی اولاد کے لیے کیا دعا فرمائی, اللہم اجعل محمد قوتا, یا اللہ کبھی میری اولاد کو مالدار مت بنانا, یا اللہ میری اولاد کو بھی صرف گزارے کی روزی عطا فرما دے کہ گزارا ہو جائے, گزارا ہو جائے گزارا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی اولاد, اپنی جگر کے ٹکڑے, حضرت فاطمہ ہیں, رقیہ ہیں, ام کلثوم ہیں, اور حضرت اور آپ کی کافی بیویاں بھی ہیں اور آپ کے بچے بھی ہیں, حسین بن علی ہیں جو کربلا کے میدان میں شہید ہوئے ہیں, اپنی پوری اولاد کو ذبح کرا دیا امت کے لیے. 72 آل رسول کرب و بلا کی دھرتی پر یہ محرم کے مہینے میں اپنے آپ کو جان پر ڈالا ہے. اتنی بڑی قربانی آپ نے اپنی امت کے لیے دی ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے راستے میں ہیں اور کسی نہ کر کہا یا رسول اللہ آپ کو پتہ بھی ہے آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے. آپ کو جب فاطمہ سے بڑی محبت تھی, آپ فرماتے ہیں فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے, جس نے میری بیٹی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا, اور جس نے میری فاطمہ دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی. جب کبھی آپ سفر میں جاتے سب سے آخری ملاقات اپنی بیٹی فاطمہ سے کرتے تھے, اور جب سفر سے واپس آتے سب سے پہلی ملاقات اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا سے کرتے تھے. آپ اللہ کے راستے میں جہاد میں ہیں اور کسی نے کہا یا رسول اللہ آپ کو پتہ بھی ہے آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم وقت کو پورا ہونے کے بعد ایک صحابی حضرت عمران بن حسین کو ساتھ لے کر اپنی بیٹی کے گھر پر گئے. عمران کو لے کر جا کر دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز ہے کون ہے میرے دروازے پر, تو کہا بیٹا فاطمہ تیرے ابا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری عیادت کے لیے آئے ہوئے ہیں. اندر سے آواز آئی آپ کے ساتھ کوئی اور صحابی بھی ہیں؟ ہاں. آپ نے کہا عمران ابن حسین میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں. تو جب فاطمہ نے روتے روتے جواب دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے 570 کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے. جنت کی عورتوں کے سردار ہے, حسن حسین کی باں ہے, میرے نبی کی جگر کا ٹکڑا ہے, اور یہ فرمایا یا رسول اللہ میرے 570 کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب یہ بات سنی تو میرے نبی نے رونا شروع کیا, روتے روتے چکر کھا کر زمین پر گر گئے. کون باپ اپنی بیٹی کے دکھڑے کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد الرسول اللہ کی بیٹی ہے, جنت کی عورتوں کی سردار ہے, اگر وہ چاہتی تو آسمان دسترخوان اتر سکتا تھا, وہ حد پہاڑ سونے کا بن سکتا تھا, لیکن گھر میں کھانے کا فاقہ ہے. جب آپ کو ہوش آیا آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دو چادریں پہنی ہوئی تھی, ایک اوپر کی چادر اور ایک نیچے لنگی پہنی ہوئی تھی. آپ نے اپنے اوپر کی چادر مبارک کو اتارا اور کہا بیٹی فاطمہ اس سے پردہ کر لو. تھوڑی دیر کے بعد آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جو گھر میں داخل ہوئے ہیں تو گھر کا ماحول بڑا عجیب ہے. آپ کی بیٹی فاطمہ ایک ٹانڈ کے بستر پر سوئی ہوئی ہے, ٹانڈ کے بستر پر, اور آپ نے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا اور پوچھا کیف حالک یا فاطمہ, فاطمہ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ حضرت فاطمہ نے روتے روتے جواب دیا اے میرے پیارے ابا 7 دن ہو چکے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا. نبی کی لگتے جگر ہیں,
نبی کے جگر کا پارہ ہے. آج ہم ایک ٹائم کا کھانا نہ ملے تو گھر میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں, گھر میں ہائے ہائے ہو جاتی ہیں. یہ نبی کا خاندان ہے, نبی کے جگر کا ٹکڑا ہے. کا 7 دن ہو چکے ہیں آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا, یوں کر کے رونا شروع کیا اور اپنا سر مبارک میرے نبی کے کندھے پر ڈال دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیر کر فرماتے ہیں, اے میری پیاری بیٹی, والذی بعث اباک بالحق ما سقط من ذلاج ایام فواقا, اے میری بیٹی فاطمہ تم مت رو, آج 3 دن ہو چکے ہیں تیرے ابا محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی روٹی کا لقمہ چکھنے کو نہیں ملا. بیٹی تجھے صبر کرنا ہوگا اور مجھے بھی صبر کرنا ہوگا. اے میری پیاری بیٹی, تیرے دکھ کے برداشت کرنے پر اور میرے دکھ کے برداشت کرنے پر اللہ پورے عالم دین کی محنت کو چلاوے گا. اے میری پیاری بیٹی فاطمہ, جس کلمے کو لے کے میں دنیا میں آیا ہوں یہ کلمہ اللہ پورے عالم میں پہنچائے گا. جہاں جہاں رات کے اندھیرے جاتے ہیں اور جہاں جہاں سورج کی کرنیں جاتی ہیں وہ یہ کلمہ پہنچ کے رہے گا. میری مائیں میری بہنیں, یہ کلمہ جو ہمارے پاس پہنچا ہے اے میرے نبی کے راتوں کا دکھ ہے, اے میرے نبی کے گھرانے کی قربانیاں ہیں, تب جا کے میرے اور آپ کو اللہ کا دین پہنچا ہے. ہمیں کیا ہو چکا ہے کہ زندگی سے ایمان نکل چکا, زندگی سے نمازیں چلی گئی, نماز پڑھے ہوئے زمانہ گزر گیا, ہماری مستورات نماز نہیں پڑھتی. ارے آپ کے جوان بیٹے مسجدوں میں نہیں آتے, آپ کی مسجدیں خالی خالی مسجدیں ہیں, آپ کے جوان لڑکے کاروبار پر تو جاتے ہیں, ٹریکٹر لے کر تو جاتے ہیں, پہاڑوں پر تو جاتے ہیں, ان کو مسجد میں صرف جمعہ کے دن آتے ہیں, 2 رکعت پڑھ کے چلے جاتے ہیں. جس گھر میں ایک انسان بے نمازی ہو اس گھر میں نحوست ٹپکتی ہے, تو گھر گھر میں بے نمازی ہوں گے اس کے گھر کا کیا عالم ہوگا. میرے نبی نے فرمایا کہ جو لوگ گھروں میں نماز پڑھتے ہیں مسجدوں کو چھوڑ کر, مجھے اتنا غصہ آتا ہے کہ میں مدینے کے جوانوں کو کہوں کہ مدینہ کے جوان کے گھروں کو آگ لگا دے جو نماز گھروں کے اندر پڑھا کرتے ہیں. تو جو لوگ نمازیں نہیں پڑھتے ان پر میرے نبی کا کیا غصہ ہوگا. میری مائیں, خود نماز کی پابندی کرو, اپنے اولادوں کو نمازی بناؤ, گھروں میں تعلیم کے حلقے زندہ کرو. جب گھروں میں تعلیم کے حلقے زندہ ہوں گے, گھروں کی تعلیم کی برکت سے ہماری بھی زندگی قرآن والی بنے گی, ہماری زندگی کے اندر بھی نماز آوے گا اور بچوں کی زندگی کے اندر بھی نماز آوے گی. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی وسلم کے زمانے میں ایک صحابی آئے اور کہا, یا رسول اللہ, میرے پاس ایک اونٹ ہے, میرے پاس ایک اونٹ ہے جو رات کو مجھے سونے نہیں دیتا, رات کو مجھے سونے نہیں دیتا, میرے پاس ایک اونٹ ہے اور زور زور سے آوازیں نکالتا ہے. آپ نے کہا اونٹ سونے نہیں دیتا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اسے صحابیوں کو فرمایا, اس اونٹ کو بلا کے لے آؤ. اونٹ حضور کی خدمت میں آیا اور اس طریقے پر بیٹھ گیا, القا بجرانی کی فجر جرا, جس طرح ایک انسان قاعدے کی حالت میں بیٹھتا ہے. اونٹ بھی اللہ کے نبی کی عظمت کو جانتا تھا. آپ نے پوچھا, اونٹ تیرا مالک تیری شکایت کرتا ہے کہ تو رات کو سونے نہیں دیتا؟ اونٹ نے کیا جواب دیا؟ اللہ کے نبی, میرے یہ بالکل سچ کہتے ہیں, یہ آپ کے صحابی میرے مالک ہے, ہم دونوں صبح سویرے فجر کی نماز کے بعد جنگلوں کا سفر کرتے ہیں, پورا دن جنگلوں میں ہم نکلتے ہیں, یہ میرے پر سوار ہوتے ہیں, میں ان کو سوار ہونے دیتا ہوں, جب شام کا وقت ہوتا ہے وہ بھی تھک جاتے, میں بھی تھک جاتا ہوں, ہم مغرب کے بعد ہم گھر پر آتے ہیں. یا رسول اللہ, مارے تھکن کے مجھے بھی نیند آتی ہے لیکن آپ کے صحابی وہ سو جاتے ہیں, میں اس سے زور جو سے آوازیں نکالتا ہوں کہیں ان کی عشاء کی نماز فوت نہ ہو جائے. جب یہ بات فرمائی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رونے لگے. آپ نے کہا, اونٹ تجھے اپنے مالک کی فکر ہے کہ اگر مجھے میرے اللہ نے پوچھا تو میں آخرت میں اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا؟ حالانکہ اونٹ تو ایک دنیا کی مٹی ہے, موت کے بعد مٹی بن جانے والی مخلوق ہے. آج میرے بھائیو, ہمارے گھر گھر میں لوگ بے نمازی ہیں, ہمارا بچہ بے نمازی ہے, ہماری بچیاں بے نمازی ہیں, ماں بھی سوئی ہوئی ہے, باپ بھی سویا ہوا ہے. ادھر ادھر کی بات نہ کر, بتا قافلہ کیوں لوٹا, مجھے رہزنوں سے گلا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. جب ماں باپ کی زندگی میں دین نہیں ہوگا تو اولاد کی زندگی میں دین کیسے آئے گا؟ اپنے گھروں میں تعلیم کے حلقے زندہ کرو, اپنے گھروں میں تعلیم فضائے عمل کے اپنے گھروں میں تعلیم کرو. تعلیم کی برکت سے گھر کے بچے میں عمل کا شوق پیدا ہوگا, نماز زندگی میں آئے گی, قرآن کی تلاوت زندگی میں آئے گی, اللہ کا ذکر زندگی میں آئے گا. اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں بھیجو, ان کو 3 دن کی ترتیب بناؤ, ان کی 40 دن کی ترتیب بناؤ اور ان کو 4-4 مہینوں میں اپنے بیٹوں کو جماعتوں کے اندر بھیجو گے. انشاءاللہ اس کی برکت سے ہمارا پورا گھر کا ماحول بنے گا. یہ ہمارا کام ہے میرے محترم پامیروں, لیکن ماں کی زندگی میں دین کا ہونا ضروری ہے.
نمبر دو، ہمارے گھروں میں تین تسبیحات کی پابندی کریں، نماز کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت کی پابندی کریں، اور مغرب کے بعد کوئی وقت مقرر کے ہمارے گھروں میں فضائل اعمال کی تعلیم ہو اور چھ صفات کے مذاکرے ہو۔ حضرت عمر صاحب پالنپوری فرما کرتے تھے، اگر ہمارے گھروں میں تعلیم نہ ہوئی تو ہمارے گھر شیطان کے اکھاڑے بن جائیں گے، گھروں میں لڑائیاں شروع ہو جاویں گی، آدمی کمائے گا لیکن گھر میں بے برکتی شروع ہو جاوے گی۔ تعلیم کی برکتوں سے گھروں میں ایمان ماحول بنے گا اور ہمارا گھر چمکے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہوں میں، اور شیاطین کے اثر ہمارے گھروں سے نکل جاویں گے۔ اور میری محترم ماں بہنوں، دعا بھی کرو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، ہم دعا کا اہتمام بھی کرے اللہ سے مانگے اور دعا کا اہتمام بھی کرے، ہم جتنا اللہ سے مانگیں گے دعاؤں کی برکت سے اللہ پاک ہمارے معاشرے کو ٹھیک کرے گا۔ نمازوں کی پابندی کرو، اور آج ہماری جماعت آپ کی مسجد کے اندر آئی ہوئی ہے، عشاء کے اندر انشاءاللہ بات بھی ہوگی، اپنے گھروں کے شوہروں کو اور اپنے بچوں کو مسجد کے اندر بھیجو، دو یا تین سب مسجد میں ہو رہی ہیں، کہاں گئے نوجوان، تمہارے بچے کہاں ہیں، ہمیں دکھتے نہیں مسجدوں میں۔ جب صبح کا وقت ہوتا ہے لڑکے سوئے ہوئے گھروں میں، ماں بھی سوئی ہوئی ہے، باپ بھی، پورا گھر قبرستان بن چکا ہے۔ اللہ سے مانگو، موت آنے والی ہے اور موت کا جھٹکا بڑا خطرناک ہے، ایک دن آئے گا میری اور آپ کی موت آئے گی اور ہم قبر میں چلے جائیں گے۔ اس میرے نبی نے فرمایا، جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آئے گی، اور جیسی موت آئے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤں گے۔ ہاں، اگر زندگی اگر ہم زندہ والی گزاری تو اللہ ہماری موت کو بھی اچھی کرے گا، ہماری موت اچھی آئے گی تو اللہ ہمیں قبر سے اللہ پاک ہمیں اچھا اٹھائے گا، اور اللہ ہمیں راضی ہو کر اللہ پاک ہمیں جنت دے گا۔ اسے انشاءاللہ ارادے کرو، 21 اکتوبر کو ہمارے جماعت اللہ کے راستے میں نکلنے والی ہیں، 4 مہینوں کی چلے کی، ابھی سے اپنے گھر پر مذاکرہ کرو اور اپنے بیٹوں کی ترتیب بناؤ، اپنے شوہروں کی ترتیب بناؤ۔ اللہ کے راستے میں نکلنے سے گھروں کی آبادی ہے، کاروبار کی آبادی ہے، گھر ویران نہیں ہوتے۔ جس علاقے میں اللہ کے دن کی محنت ہے اور جس بستیوں میں علماء کی جماعتیں ہیں اور جن بستیوں میں حفاظ کرام کی جماعتیں ہیں، اللہ کی رحمت اس بستی پر خاص توجہ دے رہی ہے۔ جہاں جہارت ہوگی وہاں غریبی ہوگی، جہاں دینداری ہوگی وہاں مالداری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال کے دینے کا وعدہ اللہ نے دین پر کہا ہے، اللہ قرآن میں کہا ہے، جس بستی والوں کی زندگی میں چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو، صرف دو باتیں زندگی میں ہیں، ایمان و تقویٰ ہیں، تو اللہ پاک آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دے گا۔ وَلَوْ أَنَّ هَذَا الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ، اگر یہ بستی والے دو صفت پیدا کر لے، ایمان و تقویٰ زندگی میں پیدا کر لے، تو اللہ آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دے گا۔ اس محنت کی برکت سے ہمارے اندر ایمان بھی آئے گا اور ہمارا تقویٰ بھی پیدا ہوگا۔ علماء کرام کی قدر کیا کرو، علماء کی محبت دل میں پیدا کرو۔ ہماری بستی میں ماشاءاللہ مدرسہ ہے، مدرسے میں اپنے بچوں کو پڑھنے بھیجو، ان کی غیر حاضری مت کراؤ، یہ بہت بڑا اسلامی قلعہ ہے۔ کتنی جگہ پر مدرسہ کا نام و نشان بھی نہیں ہے کہ ان کے بچے قرآن کریم کے پڑھنے سے محروم ہیں۔ اللہ کا بڑا کرم ہے، ہمارے یہاں مدرسہ بھی ہے، ہمارے یہاں مسجد بھی ہے، دین کی محنت بھی ہے، مشورہ بھی ہے، گھر گھر کی ملاقاتوں کا نظام بھی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نعمتیں ہیں، ان نعمتوں کی میوہ آپ قدر کریں گے انشاءاللہ تو اللہ برکتوں کے دہانے کھول دے گا۔ اللہ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی 3 دن کی جماعتوں کی ترتیب بنائے، مستورات کی بھی ترتیب بناوے، 3 دن اللہ کے راستے میں جاوے، 3 دن جاوے، 3-4 مرتبہ اگر ہمارے 3 دن لگ جاوے تو 10 دن میں جاوے، اور 10 دن ہمارے 2 مرتبہ لگ جاوے تو پھر چلے میں جاوے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بیرون کے لیے قبول کرے گا۔ پورے عالم میں کتنی مستورات کی بیرون کی جماعتیں اللہ کے راستے میں چل رہی ہے، اللہ مردوں کے ذریعے اللہ دین اٹھا رہا ہے، اس طریقے اللہ نے عورتوں کے ذریعے اللہ نے پورے عالم دین کو اٹھایا ہے۔ اللہ ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کر لیں، اللہم لک الحمد کلہ ولک الشکر کلہ ولک الخیر کلہ، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ خطایا سے درگزر فرما، اے اللہ سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اے اللہ تیرا تعلق ہمیں نصیب فرما، اے اللہ تیرے ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا، اے اللہ تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما، پوری امت کی جان کی مال کی عزت کی حفاظت فرما، امت کی پریشانی کو دور فرما، امت کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ اس مدرسے کو ترقی نصیب فرما، اے اللہ اور شر سے اس مدرسے کی حفاظت فرما دے، اندرونی اور اللہ بیرونی شر سے اس مدرسے کی، طلباء کی، کام کرنے والوں کی اللہ تو پوری پوری حفاظت فرما، خوب ترقی نصیب فرما۔ اے اللہ یہ علم کا مرکز ہے، اے اللہ یہ علم کا مرکز ہے، تیری پہچان کا مرکز ہے، تیرے نبی کی سنتوں کو زندہ کرنے کا مرکز ہے، اے اللہ مدارس کی محبت تیری محبت کی علامت ہے۔ اے میرے اللہ، یہاں کے پڑھنے والے بچوں کو عالم دین بنا دے، دنیا
جنید بغدادی یہاں سے پیدا فرما دے، حضرت معین اللہ صاحب یہاں سے پیدا فرما دے، دین کے پیچھے رونے والے یہاں سے پیدا فرما دے، یا اللہ ہمارے نواب گڑھ کی بستی کو قبول فرما دے، یا اللہ یہاں کے نوجوانوں کو قبول فرما دے، یہاں کے مردوں کو قبول فرما دے، یہاں کی جوان بچوں کو قبول فرما دے۔ اے میرے اللہ، ہر جگہ گندا ماحول ہے، جوان بچوں کو کہاں لے جاوے، ہر جگہ گندگی گندگی ہے۔ اے میرے اللہ، اے اللہ ہمارے جوان بچوں کی اور جوان بچوں کی جوانی کی حفاظت فرما دے، جوان بچوں کی جوان بچوں کی جوانی کی حفاظت فرما دے۔ اے اللہ تو میری اور اے اللہ ہماری جماعت کی مغفرت فرما دے، اے اللہ ہماری اور پوری امت کی مغفرت فرما دے، پورے عالم دین کے کام کو بلند فرما دے۔ اے میرے اللہ، نمازوں کا پابند بنا دے، پردوں کا پابند بنا دے، تسبیحات کا پابند بنا دے، قرآن کی تلاوت کا پابند بنا دے۔ اے اللہ جب بھی ہمارے موت کا وقت ہو، اے ہمارا کلمے والی تیرے راستے والی، رمضان کا مبارک مہینہ ہو، ہم تیرے راستے میں چل لگے ہو، اللہ کلمہ پڑھتے پڑھتے جمعہ کے دن ہماری موت آوے، اللہ ایسی موت ہمیں نصیب فرما دے، اللہ ہماری دعاؤں نے فضل و کرم سے قبول فرما دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔ الحمد لله وكفى